طلبہ اور طالبات کالج یونیورسٹیز کے ہوں یا اسکول مدرسے کے ہوں، کہیں کے بھی ہوں، یا کوئی اور آدمی کسی امتحان میں، پریشانی میں، مشکل میں ہو، تو کثرت کے ساتھ اس وظیفے کو کرے، اللہ تعالیٰ مہربانی فرما دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ امتحان میں کامیابی عطا فرما دیتے ہیں، مشکلات میں آسانی عطا فرما دیتے ہیں، راستوں کو کھول دیتے ہیں۔ تو یہ وظیفہ میں پڑھ کے بھی سنا رہا ہوں، ترجمہ بھی بتا رہا ہوں۔ اب یہ وظیفہ کیا ہے؟ یا لطیفم بخلقی، یا خبیرم بخلقی، یا علیمم بخلقی، الطف بی یا لطیف یا علیم یا خبیر۔ دوبارہ سن لیجئے، یا لطیفم بخلقی، یا خبیرم بخلقی، یا علیمم بخلقی، الطف بی یا لطیف یا علیم یا خبیر۔ یہ کثرت سے ہر نماز کے بعد چند دفعہ کر لیں، صبح شام 11-11 دفعہ کر لیں، زیادہ کر لیں، جتنا بھی کر لیں، وضو ہو بے وضو ہو کوئی مسئلہ نہیں ہے، نماز سے پہلے نماز کے بعد سب ٹھیک ہے۔ ترجمہ سن لیجئے، اے اپنی مخلوق پر لطف و کرم کرنے والے، اے اپنی مخلوق سے خوب اچھی طرح واقف باخبر، اے اپنی مخلوق کے احوال کو اچھی طرح جاننے والے، مجھ پر لطف و کرم فرما، اے مہربان، اے خوب جاننے والے، اے خوب باخبر۔ ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں، بیل کے آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے۔